जी हाँ, जैसा भी हो अ, अपना पाकिस्तान है। चाहे सिविलियन और फ़ौजी हुक्मरानों की ज़्यादतियाँ हों, सितम ज़रीफ़ियाँ हों, लेकिन सारी दुनिया में मैं भी गया हूँ। लेकिन ये देखा कि भले फैज़ साहब ने कहा हो ये कि ये दाग दाग उजाला ये सब गुज़िया सहर, लेकिन ये सहर भी जो है जब पाकिस्तान में हर साल तुलू होती है, ख़ास तौर पर 14 अगस्त को, तो सारे मुल्क में चाहे गरीब हों, मेहनत कश हों, ठीक है वो अमीर का तो हर रोज़ ही उनका जश्न होता है, लेकिन वो बिला इस्तिस्ना सिंधी हों, महाजिर हों, बलूची हों, पश्तून हों, सभी इस जश्न को मनाते हैं कि ये हमें बर सग़ीर पाक व हिंद के लाखों लोगों की कुर्बानियों ने, इस जनरेशन को नहीं इल्म, उससे पहले या उसके बड़ी जनरेशन ने लाखों की तादाद में जो है वो कट गए। उसकी एक अलग तारीख़ है जिसकी तफसील में नहीं जाऊंगा, क्योंकि बहरहाल अब हमें सेलिब्रेशन ही मनाना है ना इस पाकिस्तान का जिसे आज 73 साल हो गए हैं। और मैंने सोचा कि कोई बहुत ही तल्ख़ तुर्श बातें ना करूं, सियासतदानों को ना गुफ्तगू दरमियान महाज़राई ना करूं, इसलिए मैंने इब्तिदा में तो यही चाहा था कि अपने मुमताज़ शायरों, अदीबों, आर्टिस्टों से गुफ्तगू करूं। लेकिन अब क्या किया जाए कि आज हमारे पीपल्स पार्टी के को चेयरपर्सन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब शाम को आए, और यकीनन जो पिछले 2 दिन से सुप्रीम कोर्ट उन पर गिरज चमक रही थी, यानी सिंध हुकूमत पर, उसका दिफा बिलावल भुट्टो ने किया। इस पर बहुत तफसील से गुफ्तगू हो सकती है, लेकिन मैं सिर्फ चाह रहा था कि आज बिलावल भुट्टो जो बहुत ही एक हद जज्बाती भी आ गए, उन्होंने क्या कहा। देखिए बिलावल क्या कह रहे हैं। अगर ये रेजीम, ये हुकूमत, पीटीआई वाले हमें कॉलोनी बनाना चाहते हैं तो ये गैर आइनी होगा, गैर कानूनी होगा। और अगर खुदा न खास्ता इन गैर आइनी कब्ज़े को किसी न किसी तरीके से अदालती कवर दी जाएगी, तो फिर एक जब शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का अदालती कत्ल हुआ था, बहुत ही बड़ा हमला था, और ये एक बार फिर इस धरती पे एक हमला होगा। मुझे इल्म है कि आज जितने भी स्क्रीनें होंगी वो यकीनन बिलावल भुट्टो जरदारी को इस बयानिए को ही अहमियत दे रही होंगी। और मैं भी चाह रहा था तफसील गुफ्तगू, लेकिन जैसे मैंने कहा कि अगर आज वो शाम प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी करते तो हो सकता है मैं भी इस पर गुफ्तगू कर रहा था, लेकिन मैंने सोचा सियासत पर गुफ्तगू तो हर रोज़ ही होती है। सिंध हुकूमत और पीटीआई के हंगामाराई पर, महाज़ाराई पर, खारजा पॉलिसी पर गुफ्तगू होती है, लेकिन आज का दिन यानी आज की शब जो होगी, और उससे जो एक नए 73वें बल्कि 74वें पाकिस्तान सालम गिरा मना रहे होंगे, तो प्रोग्राम का जो बकिया हिस्सा क्यों ना अपने इस पाकिस्तान की कौम जिस जोश व खरोश से, जिस सरशारी से मना रहे, उन्हें शामिल करें। ब्रेक के बाद आऊँगा तो फिर मैं बहुत मुमताज़ शायर हैं इफ्तिखार आरिफ के पास, फिर सलमान अहमद भी हमें ज्वाइन करेंगे, फिर एक और एक आध फनकार को कोशिश करेंगे। तो अभी हमारे साथ रहिएगा। जी, मुजाहिद वली एक बार फिर हाजिर है। जैसे मैंने कहा कि सियासी गुफ्तगू तो हर रोज़ ही होती है, और आज मैंने सोचा कि इस वक्त यकीनन ये कह सकता हूँ कि पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के शायर हैं। फैज़ साहब के बाद जो जनरेशन आई शायरों की, जिसमें अहमद फराज थे, और फिर मुनीर नियाज़ी थे, और हबीब जालिब थे, फिर हमारी फ़हमीदा रियाज़, किशोर नाहिद, लेकिन इफ्तिखार आरिफ जो हैं वो पिछली 4 दहाई से हमारे अदब पर और पॉलिटिकल हवाले से भी गुफ्तगू करते हैं। लेकिन ये और बात है कि उनका लहजा वो इतना लाउड नहीं होता। तो इफ्तिखार आरिफ साहब मेरे साथ मौजूद हैं। इफ्तिखार साहब, एक तो शुक्रिया मैं अदा करता हूँ, और कोरोना वगैरह के सबब ना होता तो मैं बराह रास्त इस्लामाबादी में आपके सामने होता, वैसे भी नशिस्त से नहीं है। तो बात यहाँ से शुरू करते हैं कि जो फैज़ साहब की जो नज़्म थी और जो आज़ादी से पहले आई थी, ये दाग दाग उजाला ये शब गुज़ीदा सहर, ये इंतज़ार था जिसका, ये वो सहर तो नहीं, ये एक ऐसा बयानिया था
جو 73 سال بعد بھی اگر میں یہ کہوں کہ جب میں سیاست میں آپ کو نہیں لانا چاہتا براہ راست کہ عمران خان جو تبدیلی کی بات کر رہے ہیں، لیکن حقیقت کیا یہ نہیں ہے کہ یہ داغ اجالا ابھی تک ہے کیونکہ ہمارے پاکستان کا ہے؟ افتخار عارف صاحب، مجاہد، آپ نے ایک بہت بڑے آسانی سے آپ نے ایک بڑے تنازع کی طرف اشارہ کیا۔ فیض صاحب کی نظم ان کی بہت ہی، میں سمجھتا ہوں کہ جو شاہکار نظمیں ہیں، یعنی اپنے کمال کو پہنچی ہوئی ہیں، دونوں کی آمیزش ادب کی اور سمجھیے سیاست دونوں کی، اس کی کوئی دوسری مثال نہیں ملتی۔ فیض صاحب نے پاکستان کی تاریخ کے ہر موڑ پر کوئی نہ کوئی اپنی شاعرانہ دستخط کیے ہوئے ہیں، اور میں یہ کہنے کی جسارت کرتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ ایک تو وہ ہے جو مورخوں نے لکھی ہے اور فرض کیجئے میڈیا والوں نے لکھی ہے اور ہمارے سیاستدان بیان کرتے ہیں، مگر ایک تاریخ وہ بھی ہے جو ادب میں ہے، جو فیض نے لکھی ہے، جو شیخ ایاز نے لکھی ہے، جو اجمل خٹک نے لکھی ہے، جو گل خان نصیر نے لکھی ہے، تو وہ بھی دیکھی جانی چاہیے۔ میں ایک آپ سے بہت وضاحتاً کہوں کہ ہجرت اور ترک سکونت میں بہت فرق ہے۔ آسودگی کے لیے اور بہتر معاش کے لیے اور بہتر زندگی کے لیے لوگ اپنی اپنی زمینوں سے دوسرے ملکوں میں منتقل ہو جاتے ہیں اور دوسرے شہروں میں منتقل ہو جاتے ہیں، تو آپ اس کو ہجرت نہیں کہہ سکتے۔ جو لوگ، میں کوئی اس کی مذمت نہیں کر رہا ہوں، مگر میں ایک صورت احوال بتا رہا ہوں کہ مثلا جو لوگ کینیڈا میں جا کے بس گئے ہیں اور جو لوگ امریکہ میں جا کے بس گئے ہیں، وہ لوگ جو ہیں وہ مہاجر نہیں ہیں، وہ تارکین وطن ہیں، وہ امیگرینٹس ہیں، انہوں نے ترک سکونت کا عمل کیا ہے۔ ہجرت کا تصور کسی مقصد اور کسی ہدف کے تحت ایک زمین سے دوسری زمین کی طرف جانا ہے۔ افتخار بھائی، اگر بہت ہی میں اسپیسیفک آپ سے پوچھوں کہ ادب کے حوالے سے، سیاست میں نہیں جانا چاہتا، کیا یہ قائد اعظم کا پاکستان جس کا خواب شاعر مشرق نے دیکھا تھا، ہمارے حکمرانوں نے اس کو اسی مطابق بنایا؟ افتخار بھائی، قائد اعظم کس طرح کا پاکستان چاہتے تھے یہ ان کی کلیت میں دیکھنا چاہیے۔ بلا شبہ وہ ایک علیحدہ مسلم مملکت، فلاحی اسلامی مملکت کا قیام چاہتے تھے۔ اچھا، یہ ہدف تھا۔ ظاہر ہے کہ یہ ہدف 14 اگست 1947 کو پورا نہیں ہو سکتا تھا، اس کے لیے سفر کرنا تھا۔ اب 1947 کے بعد جتنی بدقسمتی کہیے کہ قائد اعظم رخصت ہوئے، لیاقت علی خان صاحب تشریف لے گئے، اور اس کے بعد آمریتوں کا تسلط رہا، ایوب خان صاحب اور ضیاء الحق صاحب اور پرویز مشرف صاحب اور یحییٰ خان صاحب، یعنی 72-73 سال میں 35-36 سال تو انہیں آمریتوں کا قصہ رہا۔ اچھا، اب جب آمریتیں جاتی ہیں تو فوری تو حالات ٹھیک نہیں ہوتے، یعنی یہ تو نہیں ہے کہ آج یعنی ختم ہوا مارشل لا اور ایمرجنسی اور کل سویلین حکومت آئی تو فوراً ہی سارے حالات اتنے خراب ہو جاتے ہیں۔ اور دیکھیے اس وقت جس ہم عذاب سے گزر رہے ہیں، یہ عذاب کس کا لایا ہوا ہے؟ اب مثلا یہ جو فرض کیجئے یہ جو افغانستان کا کرائسس ہے، یہ کس کا لایا ہوا ہے؟ اور کتنے گروہ اختلافی جو پیدا کیے گئے ہیں، فرقہ وارانہ جو آپ کو فضا دکھائی دیتی ہے، مسلکی فضا دکھائی دیتی ہے، لسانی صورت احوال جو دکھائی دیتی ہے، یہ عمدن پیدا کیے گئے تھے جمہوری قوتوں کو کمزور کرنے کے لیے۔ اب کیا ہے کہ جب یہ آپ کریں گے تو پھر اس کا پھل بھی آپ کو بھگتنا پڑے گا، اس کا خمیازہ قوم بھگت رہی۔ ان مارشل لاؤں کا خمیازہ آج تک قوم بھگت رہی ہے، کوششیں، مگر کیا اس کا علاج ہے؟ اس کا علاج یہی ہے کہ آپ جمہوریت چلنے دیں، حکومتوں کو چلنے دیں، اور انشاءاللہ صورتحال بہتر ہوگی اور وہ اہداف ضرور حاصل ہوں گے جس کے لیے پاکستان کا قیام عمل میں آیا۔ افتخار بھائی، چلتے چلتے کیوں نہ آزادی کے حوالے سے چند اشعار آپ سے سن لوں، ورنہ تو گفتگو بڑا لطف دے رہا ہے، قریب ہوتا تو اور زیادہ لطف دیتا۔ تو کچھ آزادی کے حوالے سے یقیناً تازہ اشعار افتخار بھائی۔ محاذ خیر پر جب فتح کا منظر کھلا تھا، محاذ خیر پر جب فتح کا منظر کھلا تھا، نیا پرچم بعنوان
मऊ अख्तर खुला था। नया परचम बउनवाने मऊ अख्तर खुला था, सफाराई हुई थी जब मयाने जुल्मत व नूर बड़े तेवर से तेगे तेज का जौहर खुला था। हवा किस किस तरह बरहम हुई थी बादबा पर, हवा किस किस तरह बरहम हुई थी बादबा पर, भंवर किस किस तरह बिफरे थे जब लंगर खुला था। क़यामत मरहले तय करके पहुँचे थे यहाँ तक, क़यामत मरहले तय करके पहुँचे थे यहाँ तक, बहुत कले गिरे थे तब कहीं एक दर खुला था। क़यामत मरहले तय करके पहुँचे थे यहाँ तक, बहुत कले गिरे थे तब कहीं एक दर खुला था। बहुत वाज़े बहुत रोशन थे खद्दो खाले फरदा, बहुत वाज़े बहुत रोशन थे खद्दो खाले फरदा। किसी की आँख पर जब ख्वाबे जाँ परवर खुला था, किसी की आँख पर जब ख्वाबे जाँ परवर खुला था, वही मंजिल उफ़क़ आफ़ाक़ तक फैली हुई थी, वो जिसका एक रास्ता ख्वाब के अंदर खुला था। ज़माने तुझको याद आता तो होगा वो ज़माना, ज़माने तुझको याद आता तो होगा वो ज़माना, वो दिन जब मकतबे मेहरो वफ़ा घर घर खुला था। क़यामत मरहले तय करके पहुँचे थे यहाँ तक, बहुत कले गिरे थे तब कहीं एक दर खुला था। महाज़ खैर पर जब फतह का मंज़र खुला था, नया परचम बउनवाने मऊ अख्तर खुला था। वाह, इफ्तिखार भाई जी चाहता है कि इसी तरह आपको सुनता रहूं, लेकिन इसके लिए अलग कोई आऊँगा इस्लामाबाद में और आपके साथ एक भरपूर नशिस्त का एहतमाम करूँगा। सलमान अहमद कल शबी यहाँ पहुँचे और देखें उनसे एक मेरी ख़ास ताल्लुक़ रहा है, इसलिए सारा दिन गालिबन सोते रहे होंगे। अमेरिका का बड़ा लंबा सफ़र किया होगा और आज मेरे प्रोग्राम में शामिल हैं। सलमान अहमद किसी तारुफ के मोहताज नहीं, जुनून से जो उनका है पाकिस्तान से, और फिर तो अमली सियासत में खान साहब के दाएं हाथ बन गए। जी सलमान, कैसा लगता है पाकिस्तान में बार बार आना और जाना आना फिर भी लगा रहता है, लेकिन वो जो बात है ना जो पाकिस्तान की, आप भी यहाँ लुत्फ़ करते हैं, मैं भी देखता हूँ जो पाकिस्तान अपना पाकिस्तान है, भले फैज़ साहब कहीं ये दाग दाग उजाला ही क्यों ना हो। क्यों सलमान? मुजाहिद भाई कहते हैं कि जब एक जश्न आ रहा हो जो आज़ादी का जश्न है, तो आपको वो लो हैंगिंग फ्रूट देखना पड़ेगा कि किस चीज़ का जश्न मनाएं। तो देखें पिछले 5-6 महीने से पूरी दुनिया एक पिंजरे में बंद, लॉकडाउन में, वबा की वजह से, हाँ? और जहाँ मैं था अमेरिका में और मैं कोरोना पॉजिटिव भी हुआ, तो वहाँ दुनिया की सबसे ज़्यादा अमवात जो है अमेरिका में हुई। जिस शहर में मैं था न्यूयॉर्क में, रोज़ लाशें ही लाशें थी। पाकिस्तान में, क्योंकि मैं अब ये सफ़ीर हूँ कोविड-19 का बरे सगीर का मुजाहिद भाई, कि ये बड़ी खुशाइन बात है कि पेंडेमिक, कोविड-19 का पेंडेमिक जो है वो पाकिस्तान ने, अगर आप कंपैरिजन करें इंडिया, बांग्लादेश, ईरान, तो पाकिस्तान ने उसका बहुत ज़बरदस्त मुकाबला किया अभी तक। और ये अगर SOPs हम प्रैक्टिस करते, यानी कि ये समाजी फासला और मास्क पहने जब हम फिर रहे हैं, तो पाकिस्तान शायद वो मुल्क है बरे सगीर का जो सरे फहरिस्त पे आएगा। तो ये बड़ी नहीं आप ठीक कह रहे हैं सलमान, मैं तंदुरुस्त जी माशाल्लाह, वही बड़ी फिक्रमंदी भी हुई थी, मैंने पैगाम भी भेजा था। और आप यकीनन कह रहे हैं कि जो हमारा मुल्क जहाँ पर कहते हैं जी सेहत के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से हम बहुत पसमानदा हैं, लेकिन मैं ख्याल है कुछ अल्लाह ताला का भी कुछ ख़ास नज़र है पाकिस्तान पर, और कि जो भयानक आप जैसा कह रहे हैं जिससे होकर आप निकल आए सलमान। लेकिन अब मैं सियासत पर गुफ्तगू करूँगा नहीं, हल्की फुल्की बात करूँगा। काफ़ी अर्से बाद आए,
اور خان صاحب کے جو تبدیلی کا سفر تھا اس میں آپ بہت جوش و خروش سے رہے, بہت کم لوگ رہے, خیر آپ ذاتی طور پر دوست بھی ہیں, تو یہ بھی ایک میرے خیال میں تبدیلی کا ثمر ہے کہ اتنی خوفناک وبا اور بیماری پر ہم نے قابو پایا اور اب ہم ملاقاتیں وغیرہ بھی کر رہے ہیں. جو ہدف رکھے گئے ہیں, 2 سال گزر گئے ہیں, میں نے کہا میں پھر براہ راست سیاست پہ نہیں, تو ہم لوگ امید رکھیں, آج 73واں سال ہے آزادی کا, 73 سال ہو گئے, کہ آنے والے دن, خاص طور پر آپ مجھے زیادہ جانتے ہیں, کوئی بھی قوم جب تک تعلیم یافتہ نہ ہو وہ خوشحال نہیں ہو سکتی, وہ ترقی نہیں کر سکتی. ایجوکیشن بنیادی بات ہے, آپ کام بھی اس پہ کرتے رہیں, کیوں سلمان؟ جی مجاہد بھائی, آپ کو تو علم ہے, لیکن میں ہمارے سامعین کے لیے دہرا دوں کہ ایک ترانہ بنایا میں نے جس کے علامہ اقبال کے بہت ہی اچھا, اس میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ان وقتوں کے لیے انہوں نے لکھا ہے, زمانے کے انداز بدلے گئے, جی, نیا راگ ہے ساز بدلے گئے, واہ, خیرت کو غلامی سے آزاد کر, جوانوں کو پیروں کا استاد کر. اب یہ مجاہد بھائی میں جانا چاہتا ہوں سن 47 میں جب آزادی ملی تو جیسے یہ قائد اعظم کی تحریک کے بعد ہمیں پاکستان ملا تو امریکہ کا ایک بہت مشہور ایک میگزین تھا, لائف میگزین, اس کے کور پہ قائد اعظم کی تصویر تھی. وہ جو مضمون انہوں نے لکھا اس میں انہوں نے پیشن گوئی کی کہ یہ ملک جو ہے یہ برٹش انڈیا کے ٹوٹنے کے بعد بنا ہے, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ یہ 6 مہینے سے زیادہ لاسٹ نہیں کرے گا پاکستان. یہ 1947 کی میں بات کر رہا ہوں, کہ کیونکہ انہوں نے وہ ساری چیزیں بتائیں کہ نہ ان کی معیشت ہے, نہ صحت, نہ تعلیم, ان کے جو فاؤنڈر ہیں وہ بھی 71 سال کے ہیں, تو یعنی کہ انہوں نے وہ سارا کچھ لکھا. لیکن سلمان, سلمان لیکن یہ تو بتائیں نا, بہرحال سلمان دیکھیں, بہرحال 50-60 سال تو پاکستان کے عوام نے سفرنگ کیا نا, جس ملک میں 4 کروڑ بچے اسکول نہ جاتے ہوں, یہاں لوگ دوا نہ مل پہ خودکشیاں کرتے ہوں, وہ جو اب میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, نفسیات میں پڑھوں گا, لیکن یہ جو امید ہے ہمیں, اور ابھی امید رکھنی چاہیے. مجھے لگ رہا تھا کہ بیچ میں کہیں آپ مایوس ہو کے تو نہیں چلے گئے پاکستان سے زیادہ لمبے وقفے کے لیے, وہ تو خیر یہ کرونا آ گیا. تو یہ جو اب لوگ چاہتے ہیں نا کہ 73 سال بعد, جو بہت خان صاحب 60 کی دہائی کی بات کرتے ہیں, وہ ایک الگ موضوع ہے کہ دیکھیں وہ ملک آزاد ہوئے, کہاں پہنچ گئے, ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں, ذرا اسپیسیفک کوئک, ہاں چلتے چلتے وہ آپ سے ضرور سننا ہے مجھے جنون سے وعدے بھی. جی سلمان. مجاہد بھائی میں آپ کو پھر سے بتاتا ہوں, دیکھیں میں وہ جنریشن ہوں پاکستانی کی جو بیرون ملک پاکستانی سمجھے جاتے ہیں. بچپن میں اسکول وہاں پڑھا, وہاں امریکہ کے کلچر میں بڑا ہوا, ڈاکٹری کرنے کے لیے کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج لاہور آیا, اور پھر جو میرا دوست شہید جنید جمشید, جب وہ انجینئرنگ یونیورسٹی میں تھا مجاہد بھائی, تو ہم نے سوچا کہ نوجوان نسل کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں. ہماری عمر اس وقت 20-21 سال تھی, تو یہ جو پیغام تھا, ایسی زمین اور آسمان, اس کے سوا جانا کہاں, بڑھتی رہے یہ روشنی, چلتا رہے یہ کارواں, دل دل پاکستان. یہ آپ دیکھیں کہ ایسی دکھتی نبض پاکستانیوں کی جو پاکستان کے اندر ہیں اور بیرون ملک پاکستانی ہیں, وہ ابھی تک ان کے دل کو یہ پیغام لگا ہوا ہے. ابھی وہ کیا ہے, وہ یہ ہے کہ پاکستان, وہ ترقی پسند پاکستان چاہتے ہیں, ایک پروگریسو پاکستان چاہتے ہیں, لیکن وہ اپنی روایت کو نہیں چھوڑنا چاہتے. پاکستانی جو ہیں روایتوں کو نہیں چھوڑنا چاہتے. تو بلینڈ آف ماڈرنٹی اینڈ ٹریڈیشن. آج جو ہے نا مجاہد بھائی, یہ 2020 14 اگست کی جو جشن آزادی ہوگی, میں سمجھتا ہوں تاریخی ہے. وہ اس لیے کہ یہ وبا کی وجہ سے تاریخ بدل رہی ہے, دنیا بدل رہی ہے. آپ دیکھیں امریکہ میں جو ہے, جو جس طرح امریکہ تھا اس طرح امریکہ رہا نہیں. اسی طرح ہندوستان جس طرح تھا ہندوستان رہا نہیں. پاکستان بھی تیزی سے بدل رہا ہے, اور کیونکہ ہمارے نوجوان نسل جو 22 سال ہماری ایوریج ایج ہے اس ملک کی, ان میں جذبہ ہے, جنون ہے. اور یہ آپ میرے سے لکھ لیں, یہ پیشن گوئی کرنے لگا ہوں آپ کے شو پہ مجاہد بھائی, کہ 2020 اور 2030
یہ 10 سالوں میں پاکستان ٹیک آف کرے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے سلمان بھائی، یہ تو آپ کے ہاتھ تو بے شمار بار ہم براہ راست جو بیٹھتے ہیں اس کا ایک الگ لطف آتا ہے. آپ اسلام آباد میں، یا میں اسلام آباد آؤں گا یا کراچی آؤں گا، پھر آپ سے بیٹھ کر زیادہ جو میں یہاں جی ٹی وی میں آیا ہوں آپ سے گفتگو کروں گا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ ذرا ہمارے لوگ آپ کو سننا، یہ خاص طور پر جو جنون سے وہ ایک گانا کا پورا جیسے قومی ترانہ بن گیا پاکستان کا دوسرا تیسرا جو آپ کا جو تھا، تو ذرا اس کو اگر ہمارے سننے والوں کے لیے گنگنا دیں سلمان، پھر میں بعد میں اس میں کچھ میوزک بھی شاید ڈال دوں بعد میں. جی سلمان. جی مجاہد بھائی، یہ اس کا میں یہ بتا دوں کہ کیوں یہ میرے جیسے جو بیرون ملک پاکستانی، وہ ان کی پاکستان سے اتنی زیادہ ایک سمجھ لیں جنون کی حد تک جو یہ ناتا ہے، اور پھر یہ شاعری اور پھر یہ طرزیں کیوں نکلتی ہیں وہ آپ کو بتاتا ہوں. پروفیسر اکبر احمد نے فلم بنائی جناح آف پاکستان. انہوں نے مجھے کہا، درخواست کی، انہوں نے کہا کہ سلمان اس کے ساؤنڈ ٹریک کے لیے آپ ایک ترانہ بنائیں. تو میں قائد اعظم کو تو ہم بچپن سے ہی پڑھتے آئے دیکھتے آئے، لیکن میں نے 2 کتابیں پڑھی. ایک پڑھی اسٹینلی والپرٹ کی جناح آف پاکستان، اور دوسری فاطمہ جناح کی کتاب مائی بردر. تو مجاہد بھائی وہ اگر کتابیں آپ پڑھ لیں، اور ہمارے سامعین کو میں کہوں گا آپ ضرور پڑھیں، اس میں جو نکل کے آتا ہے وہ یہ ہے کہ قائد اعظم کی 40 سال کی جستجو جو تھی، جنون، عشق، قربانی. تو اس پہ پھر میں نے جب یہ سارا پڑھا اور دیکھا کہ کہیں گٹار تو ہوگا نہیں کہیں آپ کے ارد گرد، میرے خیال میں گٹار ابھی تک ہاتھ میں نہیں آیا ہے نا؟ میرے پاس نہیں ہے. چلے گنگنا دیں گے تب بھی اچھا لگے گا. لیکن میں آپ کو ویسے طرز سناتا ہوں. جی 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 سلمان. جنون سے اور عشق سے ملتی ہے آزادی، جنون سے اور عشق سے ملتی ہے آزادی، قربانی کی باہوں میں ملتی ہے آزادی، جنون سے اور عشق سے ملتی ہے آزادی. آپ سلمان احمد کے جس جنون اور جذبے سے گا رہے تھے، وہ جنون اور جذبہ جو ہے وہ عام طور پر کچھ ایک خاص طبقے نے اس کو ایک محدود کر دیا، ایک مکتبہ فکر تک، ایک قوم تک. لیکن اس پاکستان کو بنانے میں تمام ہی لوگوں نے، ہر رنگ، نسل، مذہب کے لوگوں نے لسان کے اعتبار سے کردار ادا کیا تھا. میرا سائرہ پیٹر جو ہیں وہ ماشاءاللہ جو ہیں ایک آرٹسٹ اس لیول کی ہیں کہ کوئی 13 زبانوں میں، مجھے حیرت ہوتی ہے جناب، انگلش، فرینچ، جرمنی، اٹیلین، سندھی، پنجابی، اردو، سرائکی. اور میری تو خواہش یہ تھی کہ یہاں اسٹوڈیو میں آج میرے ساتھ ہوتی، لیکن ان کو پھر یہ آ گیا، اور پھر لندن میں ہیں موجود. اور دیکھیں لندن میں بھی میں نے جب ان سے درخواست کی تو ہمارے ساتھ ہیں، اور میں نے کہا جی بڑے MSc کیا ہے لندن سے، یہ نہیں یہاں ہمارے یہاں آپ کہتے ہیں جی یہاں تو خیر جعلی ڈگری ہو رہی ہو، مسئلہ چلا. دیکھیں میں کہاں نکل گیا، ہمیشہ نکل جاتا ہوں. جی سارا ایک ویلکم آپ کو میں کرتا ہوں. اور جی تھینک یو سو مچ مجاہد صاحب، آپ خود پاکستان کا ایک بہت بڑا نام ہے، اور میرے لیے خوش قسمتی ہے، ایک اعزاز کی بات ہے کہ آپ میرا انٹرویو لے رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. اچھا سائرہ، یہ جو ہمیشہ میرے خیال رہتا ہے کہ آپ سے یہ پوچھوں گا کہ یہ جو آپ کی جو سنگنگ ہے ایز اے سنگر، یہ پارٹ ٹائم ہے یا پورا اس کے لیے آپ نے وقف کر دیا؟ کیونکہ آپ کا ایک صوفیزم بھی ہے، اور پھر ماشاءاللہ MSc کی ڈگری وگری ہے، تو یہ مکمل آپ نے اپنے کو اس کے لیے وقف کر دیا ہے کیا؟ جی بالکل، میں نے اپنے ایز اے پروفیشنل اس کو میں کرتی ہوں. اور ویسے میں نے 2 ماسٹرز کیے ہیں، ایک کیمسٹری میں میرا ماسٹرز ہے، فرسٹ ماسٹرز ود ڈسٹنکشن، اور سیکنڈ میں نے MA کیا تھا ہسٹری سے کوئن میری یونیورسٹی آف لندن. اور ویسے آپ کہہ رہے تھے کہ 14 لینگویج، اب 17 لینگویجز میں میں گاتی ہوں، کیونکہ فارسی ابھی شامل ہوئی ہے. واہ واہ. میں نے حال ہی میں ڈاکٹر فوزیہ تبسم جو کہ اب ہوتی ہیں
सूफी गुलाम मुस्तफ़ा तबस्सुम साहब की। अच्छा, ने मुझसे लास्ट ईयर कहा था, रिक्वेस्ट की थी कि आप जो है वो सूफी साहब का कलाम फारसी ज़बान में उसको कंपोज़ करें। तो मैंने पूरी फारसी कलाम की 8 गज़लें खुद कंपोज़ चलिए ये तो की ये एक आध मैंने और सोचा इसका भी मिसरा सुनूंगा, लेकिन सायरा इतना के लिए वक्त कैसे निकाल लेती? दूसरा यही मैं बताऊं, आपसे पूछना चाहता हूं, गालिबन जो वो कि कोरोना होगा, लेकिन जिस तरह पाकिस्तान में जश्न मनाया जा रहा है, अल्लाह का शुक्र है कि यहाँ कोरोना बहुत कम हो गया है। आप लंदन में मौजूद है, गालिबन जहाँ जहाँ पाकिस्तानी होंगे वो इसी तरह जश्न मना रहे होंगे, और लंदन में कोई खास तकरीब होगी जहाँ आप कुछ जाएंगी या? जी, लंदन में एक्चुअली हाई कमीशन लंदन जो है वो 14 को तो नहीं करी, क्योंकि कोरोना की जो कोविड-19 की वजह से बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस है यहाँ पर अभी भी। लेकिन 11 अगस्त माइनॉरिटी डे मनाया गया पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में, और उन्होंने मुझे इनवाइट किया था परफॉर्म अच्छा। करने के लिए, तो बहुत ही जोश खरोश से मनाया गया। जैसे मैंने कहा सायरा हमेशा ख्वाहिश इधर यहाँ रही, लेकिन मुलाकात नहीं हो सकी कि आपके साथ तफसील से बैठकर, इंशाल्लाह जब आएंगी आप तो तफसील से आपको बैठकर गुफ्तगू भी करूँगा, सुना भी होऊंगा आपके बारे में। यानी मैंने अच्छी अच्छी बातें ही हमेशा सुनी है। तो कुछ हमारे नाजरीन के लिए आज इस आज़ादी जश्न आज़ादी जो 73 आए ज़रा गुनगुना दें। मुझे नहीं पता कि कुछ गिटार मौसीकी वगैरह मामला होगा। अभी सलमान से भी ये मैं कह रहा था, वो बगैर गिटार के अधूरे रहते हैं सलमान, लेकिन ख़ासतौर पर अमेरिका से आए थे इस्लामाबाद पे, मुझे बगैर म्यूजिक के भी गाती हूँ। जी चले बगैर किसी जी ऐ वतन प्यारे वतन, जी जो इमानत अली खान साहब जी। ऐ वतन प्यारे वतन, ऐ वतन प्यारे वतन, पाक वतन, पाक वतन, ऐ मेरे प्यारे वतन, ऐ वतन प्यारे वतन, पाक वतन, पाक वतन, ऐ मेरे प्यारे वतन, तू महकते हुए फूलों का सुहाना गुलशन, तू नवारे ज़माना दिल का बहारे मस्तन। वाह। शुक्रिया सायरा, शुक्रिया सायरा। मैंने कहा ना, मेरा ये ख्वाहिश कि आपको, और इंशाल्लाह जल्दी आप जब यहाँ होंगी तो भरपूर तरीके से गुफ्तगू भी होगी, आपको सुनेंगे भी। और हाँ, वाकई प्यारे वतन दूर रहकर ज़्यादा याद आता है, और आपने किस खूबसूरती से उस्ताद अमानत को गाया है। तो नाज़रीन, आज मैंने जैसे कहा आपसे कि जश्न पाकिस्तान जिसका आगाज़ कई दिन से हो चुका है, आज प्रोग्राम उसी के लिए था। इफ्तिखार आरिफ आए, सलमान आए, और आप देखिए सायरा किस मोहब्बत से पाकिस्तान को याद लंदन में कर रही थी। तो आखिर में मुजाहिद बरेलवी को इजाज़त दीजिए इस कहने के साथ कि पाकिस्तान जिंदाबाद।